بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي من علينا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله والسلام على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد دشوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم حضرت مسلم بن حارث تمیمی روایت فرماتے ہیں عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو اسر الیہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خاموشی سے بہت چپکے سے بالکل پرائیویٹ طریقے سے جو بات کہی جاتی ہے سرگوشی کے طور پر یہ بات مجھ سے ارشاد فرمائی اذن صرفت من صلاۃ المغرب جب تم مغرب کی نماز سے فارغ ہو جاؤ تو تم یوں کہو اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار سبع مرات سات مرتبہ اے اللہ مجھ کو جہنم کی آگ سے بچا لیجئے اے اللہ مجھ کو آگ سے نجات دے دیجئے یعنی جہنم کی آگ سے سات مرتبہ یہ دعا مغرب کے بعد پڑھو فَإِنَّكَ اِذَا قُلْتَ ذَلِكَ ثُمَّ مُتَّ فِي لَيْلَتِكَ كُتِبَ لَكَ جَوَارٌ مِّنْهَا تم نے رات کو پڑھی اور تقدیر الہی سے رات کو تمہاری موت آ گئی اسی رات میں تو تم کو جہنم سے پناہ میں رکھا جائے گا اور تمہارے لیے جہنم سے خلاصی اور جہنم سے چھٹکارا لکھا جائے گا وَإِذَا صَلَّيْتَ الصُّبْحَ اور جب تم صبح کی نماز پڑھو جیسا بھی اللہ کی توفیق سے ہم نے ادا کی ہے فَقُلْ كَذَلِكَ تو فجر کی نماز کے بعد بھی اسی طریقے سے سات مرتبہ اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار یہ پڑھ لیا کرو فَإِنَّكَ إِن مُتَّ فِي يَوْمِكَ اگر صبح کو تم نے پڑھا اور مغرب تک تمہاری موت آ گئی كُتِبَ لَكَ جَوَارُ مِنْهَا تو تمہارے لیے جہنم سے خلاصی لکھی جائے گی کل ایک دعا کا تذکرہ آیا تھا چار مرتبہ پڑھنے پر پورے جسم کو اللہ پاک جہنم سے آزادی عطا فرماتے ہیں یہ بہت چھوٹا سا عمل ہے اللہم اجرنی من النار دل سے کہ اللہ جہنم بہت خطرناک اور بہت ہی آپ کے غضب کی جگہ ہے ہم اس سے پناہ مانگتے ہیں آپ ہم کو بچا لیجئے تو سات مرتبہ فجر کی نماز کے بعد اور سات مرتبہ مغرب کی نماز کے بعد اس روایت کے اندر کوئی کنڈیشن بیان نہیں کی ہے البتہ ابو داؤد شریف کے اندر اس کے بعد ایک اور روایت آئی ہے اس کے اندر ایک جملہ اور زیادہ ہے کہ کسی سے بات کرنے سے پہلے فجر کی نماز کے بعد مغرب کی نماز کے بعد ابھی ہم نے کسی سے بات نہ کی ہو اس سے پہلے پہلے یہ دعا اور یہ اللہ سے دعا کر لی جائے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے حفاظت فرمائیں گے سبھی چاہتے ہیں کہ اللہ ہم کو جنت دے دے اور جہنم سے نجات دے دے یہ مختصر عمل نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے بیان فرمائے ہیں حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کی تقریر ہے مختلف احادیث کے اوپر ابو داؤد شریف وغیرہ کے اوپر بھی بذل کے اندر حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ حضرت گنگوئی نے خود لکھی نہیں ہے حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کا سبق اور درس حدیث ہوا کرتا تھا اور خاص اس سال حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ جب کہ پڑھانا چھوڑ چکے تھے اس لیے کہ آنکھوں کے اندر پانی آ گیا تھا نظر بھی نہیں آتا تھا لیکن حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ تشریف لے گئے گنگوئی اور ان کا مقصد صرف یہ تھا کہ اگر میں حدیث پڑھوں گا کسی سے تو حضرت گنگوئی ہی سے پڑھوں گا مگر حضرت کی تو حالت یہ ہو گئی تھی
کہ پڑھانا چھوڑ دیا تھا لیکن اس سال پھر خاص طور پر حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اور ان کے ساتھ اور بھی دوسرے شریک ہو گئے ان کے لیے باقاعدہ پھر دور حدیث پورا پڑھایا تھا بخاری شریف اور یہ پوری تمام کتب سیاح اور حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس کو عربی کے اندر لکھا کرتے تھے الحمدللہ آج بھی وہ تقریرات تمام کی تمام عربی کے اندر بخاری شریف کی بھی موجود ہے ترمذی شریف کی بھی موجود ہے الکوکب الدری اللام الدراری وغیرہ وغیرہ تو حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کی جو تقریر درس کی تقریر ہے اس میں حضرت نے فرمایا تھا اور اس کو حضرت مولانا یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا فرماتے ہیں کہ یہاں پر جو چپکے سے بات کہی بعض مرتبہ انسان کسی کو بہت پرائیویٹ طریقے سے بات کہتا ہے مقصد یہ ہوتا ہے کہ سامنے والا اس کو بہت ہی زیادہ اہمیت سے لے اور بہت زیادہ اس کو اپنے دل کے اندر بسا لے یہ مقصد نہیں ہوتا کہ خاص ان کے لیے یہ چیز ہے بعض مرتبہ عام چیز ہوتی ہے لیکن کسی کو بتلائی جاتی ہے تاکہ ان کے دل کے اندر خوب اس کی اہمیت ثابت ہو اور بہت اچھے طریقے سے اس کو اپنی زندگی میں خاص کر لیں چنانچہ مسلم بن حارث ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ اپنے تمام اولاد کو تمام خاندان والوں کو بہت اہتمام سے یہ دعا بتلایا کرتے تھے ان کو مجھ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بہت خفیہ طریقے سے اور بہت پرائیویٹ طریقے سے سکھائی ہے لہٰذا ہم تم کو بھی سکھاتے ہیں اس لیے چھوٹی سی دعا ہے اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار ابھی ہم پڑھ لیں اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار اللهم اجرني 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 من النار ان شاء الله دل سے ہم مانگتے رہیں گے تو ضرور اللہ پاک یقینا موت تو آنے والی ہے دن کو آئے گی رات کو آئے گی اگر ہم زندگی بھر کا یہ معمول بنا لیں گے تو ان شاء اللہ اس دعا کی برکت سے اللہ پاک ہمارے لیے جہنم سے خلاصی کو لکھ دیں گے اللہ اپنے فضل سے اپنی رحمت سے ہم تمام کو ان نعمتوں کی قدر کی توفیق عطا فرمائے اور نمازوں کا اہتمام دین و شریعت کے اوپر عمل اور اس کی عظمت کے ساتھ اپنی زندگی میں اپنے گھر والوں کی زندگی میں اور پوری امت میں چل پھر کر ان کی زندگی میں لانے کی فکر اللہ ہم سب کو عطا فرمائے اور یہ اعمال ہمارے زندگی میں ہمارے گھر والوں میں اور پوری امت کے اندر زندہ فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين